لو پھاڑ کے لگاؤ، ہاتھ میں لگاؤ شابا، سر سب بچے لگا دو، جس کے ہاتھ میں گلاب تھے وہی تھا۔ اٹھاؤ یہ لیڈی میں ڈالو، ڈالو آرام، اس میں ڈالو سر، کوئی بات نہیں، آپ نہیں ہاتھ لگاؤ گے، آپ نے گلوز نہیں پہنے، وداؤٹ گلوز کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا۔ سائڈ ہوتے چلو، یہ پلاسٹک جو ہے نا ادھر انفارمیشن آپ آج 150ویں مہاتما گاندھی جی کی جینتی ہے، تو اس اپلکش میں ہمارے ماننیہ پردھان منتری جی نے پورے دیش میں ایک کمپین چلائی ہے، سوچھ بھارت ابھیان۔ اسی کڑی کے تحت آج یہ اسپورٹس اسٹیڈیم پونچھ کے جتنے بھی میرے ٹریننگ ہیں ٹائیکانڈو نے، ہم نے ایک ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے جو ایک کڑی چلائی گئی تھی، یہاں لوگوں کو ون ٹائم پلاسٹک اویئر کریں اور سوچھتا کی اور اگرسر کریں، اسی کڑی کا ہم حصہ بنے ہیں۔ تو ہم ٹائیکانڈو کے بچوں نے بھی یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ وارڈوں میں جا کے لوگوں کو اویئر کریں گے، وہ سنگل یوز پلاسٹک کو بالکل نہ کریں، کیونکہ یہ جو سنگل یوز پلاسٹک ہے یہ اتنا خطرناک ہے۔ ابھی پلاسٹک تھا، ڈمپ ہوا تھا، اس کو اکٹھا کیا تاکہ اس کو ہم ویسٹ ڈسٹروائے کر سکیں، کیونکہ اور لوگوں کو اویئر کیا، سبھی بچوں نے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے بچے آپ دیکھ رہے ہیں، انہوں نے بھی پلاسٹک جتنے بھی پولیتھین بیگ ہیں ان کو اکٹھا کیا، ایک روڈ سائڈ میونسپلٹی کی گاڑیاں تھیں اس میں ڈالا، اور جو لوگ راستے میں سے پولیتھین لے کے آ رہے تھے انہیں بھی ہم نے جو میونسپلٹی کی طرف سے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے جیوٹ بیگ تھے، ہم نے ان کو اویئر کیا کہ وہ زیادہ سے زیادہ جیوٹ بیگ یوز کریں، کیونکہ یہ پہلے بھی آپ ٹریڈیشن میں دیکھتے تھے کہ ہم میکسیمم کپڑے کے بیگ اور جیوٹ بیگ یوز کرتے تھے، جس سے لینڈ پولیوشن وغیرہ نہیں ہوتا تھا۔ تو ہم جو آئی کا جو فنکشن تھا، یہ پہلے اس کے لیے ہم نے اوتھ دی ہے ڈی سی صاحب نے سب لوگوں کو کہ ہم جو ہے پلاسٹک نہیں یوز کریں گے، اور جو جہاں پڑا ہوا تھا اس کی صفائی بھی کی ہے، اور یہ مہاتما گاندھی کے 150ویں دن کے لیے ان کو یہ ایک بڑی وہ ہے ٹریبیوٹ ہے۔ تو اس کے بعد ہم نے جو ہر وارڈ میں صفائی رکھی تھی، اس کا ڈی سی صاحب نے ہر وارڈ میں جا کر کام بھی کیا ہے، اور اس کے ساتھ پوری ٹیم جتنی ڈسٹرکٹ آفیسروں سے کی تھی اس میں انہوں نے پورا حصہ لیا ہے۔ اور ہم یہ لوگوں کو اپیل کرتے ہیں کہ پلاسٹک کا یوز مت کیجیے، اور بیگ جو ہیں وہ ان کا استعمال کیجیے، اور جو کپڑے کے بیگ ہیں وہ لوگوں کو ہم نے ڈسٹریبیوٹ بھی کیے ہیں، تو اس میں
لوگوں کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ پلاسٹک بیگ بینڈ جو بیگ جو ہیں وہ ان کو بند کریں اور کپڑے کا جو ہے بیگ اس کو استعمال کریں. جیسے کہ اس کا یہ سیمپل ہے ہمارے پاس, یہ ڈی سی صاحب نے لوگوں کو مختلف جگہوں پر مختلف وارڈوں میں یہ بانٹے ہیں آج. تو اس میں ہمارے پریزیڈنٹ صاحب بھی حصہ لے رہے ہیں اور سارے ہمارے کونسلر, تو ہمارے پورے جتنے بھی گورنمنٹ کے امپلائی ہیں ڈسٹرکٹ پونچھ کے, ان سب لوگوں نے پورا بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے اور ہر وارڈ کی انہوں نے صفائی کی ہے. انہوں نے ایک آرڈر کر کے رکھا ہے کہ ہر دوسرے دن تیسرے دن ہماری جو ٹیم ہے انفورسمنٹ کی وہ بازار میں انسپیکشن کرتی رہے گی, اور جن لوگوں کے بھی پاس نکلے گا اور ان کے پاس ہم بہت زیادہ ان کو ویریفائن کریں گے اور ان کو یوز کرنے کی اجازت نہیں دیں گے ہم.